प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली बरकत और पुरफजल नाम में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदा की खादमा आपकी होस्ट पास्टर सोनिया इमैनुअल आपके पसंदीदा शो बेटर टुगेदर में दिल की गहराइयों से आपको वेलकम करती हूँ। मैं खुदा का खादम पास्टर इमैनुअल नज़ीर फजल टीवी देखने वाले तमाम नाजरीन को खुश आमदीद कहता हूँ। जी नाजरीन, आज बहुत ही खूबसूरत टॉपिक आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। यकीनन खुदा का सारा कलाम जो है वो बहुत ही खूबसूरत है और खुदा का कलाम कभी भी बेतासीर नहीं लौटता। और आज भी जो टॉपिक आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं वो किसी एक फ़र्द के लिए नहीं है बल्कि पूरे ख़ानदान के लिए आज का टॉपिक है कि खुदा का ज़िंदा पाक कलाम हमें महज सिर्फ सुनना ही नहीं चाहिए बल्कि सुनकर उस पर अमल भी करना चाहिए। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो खुदा का ज़िंदा पाक कलाम सुनते तो हैं लेकिन इस कान से सुनकर इस कान से निकाल देते हैं। वक्ती तौर पर वो खुदा के खादमों की बातों से इम्प्रेस हो जाते हैं, बड़ी खूबसूरती के साथ अल्फाजों का यूज़ करते हैं। जी पास्टर साहब, आपके कलाम को सुनकर हमने बड़ी बरकत पाई है, आपके कलाम के वसीला से हमें बड़ी बरकत मिली है। आज का कलाम मेरे लिए था, आज के कलाम से हमें बड़ी बरकत मिली है, आज के कलाम ने हमें बोर नहीं होने दिया, बड़ा माहौल बन गया था आज के कलाम के वसीला से। तो वक्ती तौर पर तो कलाम सुनकर बड़ा जोश दिखाते हैं, बड़ा खुश होते हैं, लेकिन जैसे ही वक्त गुजरता है हालात के साथ साथ वो कलाम उनके अंदर नहीं टिकता, वो कलाम उनके अंदर काम नहीं करता, वो कलाम असर नहीं करता। तो आज खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में ऐसे ही लोगों के बारे में आज हम यीशु मसीह की तमासील जो वो बयान करता है उनमें से एक तमसील आपके साथ शेयर करेंगे, जिसमें बीज बोने वाले की मिसाल जो है यीशु नासरी ने बड़ी खूबसूरती से दी। पास्टर साहब, जब बड़ी भीड़ यीशु के पास थी तो यीशु कश्ती पर सवार थे और भीड़ उसके चौगिर्द आ गई। तो यीशु मसीह ने जब देखा कि बड़ी भीड़ उसके गिर्द जमा हो गई है तो यीशु मसीह कश्ती में ही खड़े हो गए और मुनादी करना शुरू कर दी। और जो बड़ी भीड़ थी वो कश्ती के चौगिर्द, उस झील के चौगिर्द सारे खड़े हो गए, क्योंकि बड़ी जोश के साथ, बड़ी खुशी के साथ यीशु का कलाम जो है लोग सुनना पसंद करते थे। लेकिन आज भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो उस भीड़ में मौजूद थे जी, शौक से यीशु का कलाम सुनने तो आते थे लेकिन सारे अमल नहीं करते थे जी। पास्टर साहब, चंद लोग जो थे वो यीशु का कलाम सुनकर उसको फॉलो करना शुरू कर देते थे, हकीकत में उसको अपना हकीकी बादशाह जो थे वो कबूल करना शुरू कर देते थे। आज भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो यीशु मसीह का कलाम खादमों के वसीला से सुनना तो बड़ा पसंद करते हैं, लेकिन जब अमल करने की बात आती है तो वो डगमगा जाते हैं जी। बिल्कुल सोनिया, आपने बड़ी अच्छी बात कही है। उस दौर में भी ऐसे लोग थे और आज के दौर में भी मौजूद हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं यकीनन सुनते हैं, वाह करते हैं और कहते हैं जी क्या बात है, मज़ा आ गया, सुना है तो बरकत पाई है और हमें समझ आई है। लेकिन वो जिस तरह समझ तो वो है ना कि भी आप सुन के अमल करें तो अमली ज़िंदगी जो है वो नहीं होती, वैसे की वैसी रहती है। वाह उस दौर में भी लोग करते थे, चर्चा और जिक्र उस दौर में भी करते थे, इस दौर में भी लोग करते हैं। लेकिन आपने बड़ी अच्छी बात कही कि चंद लोग उस वक्त भी कबूल करते थे और अमल करते थे। आज के दौर में भी चंद लोग हैं जो खुदा का कलाम सुन के कबूल करते हैं और अमल में लाते हैं और पानी का बपतिस्मा लेते हैं, निजात पाते हैं और उस डगर में, उस राह में चलते हैं जो मसीह ने बताई थी। और आज खुदा के खादम वो राह के बारे में बताते हैं। और अच्छी और खुशी की बात यह है कि आप चर्चा और वाह करने की बजाय ना आप खुदा का कलाम सुने और कबूल करें और अमल करें और उसको अमल में लेकर आए, फिर फल लाएं। वो तासीर करता है कलाम, ऐसे ही बिल्कुल अमल किया जाए जी बिल्कुल। और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं पास्टर साहब खुदा के जिंदा पाक कलाम के लिए जो हमारी रहनुमाई करता है, बेशक जो हमें सिखाता है। तो आज भी कलाम मुकद्दस में से हम देखेंगे मरकस की इंजील जी, उसका 4 बाब और उसकी 3 आयत से खुदा के जिंदा पाक कलाम में लिखा है जी, सुनो देखो, एक बोने वाला बीज बोने निकला और बोते वक्त यूं हुआ कि कुछ राह के किनारे गिरा और परिंदों ने आकर उसे चुग लिया, और कुछ पथरीली जमीन पर गिरा जहां उसे बहुत मिट्टी ना मिली और गहरी मिट्टी ना मिलने के सबब से जल्द उग गया, और जब सूरज निकला तो जल गया और जड़ ना होने के सबब से सूख गया। और जो कुछ झाड़ियों में गिरा और झाड़ियों ने बढ़कर उसे दबा लिया और वो फल ना लाया, और कुछ अच्छी ज़मीन पर गिरा
اور وہ اگا اور بڑھ کر پھلا اور کوئی 30 گنا کوئی 60 گنا کوئی 100 گنا پھل لایا۔ پھر اس نے کہا جس کے سننے کے کان ہو وہ سن لے۔ جب وہ اکیلا رہ گیا تو اس کے ساتھیوں نے ان 12 سمیت اس سے ان تمثیلوں کی بابت پوچھا۔ اس نے ان سے کہا کہ تم کو خدا کی بادشاہی کا بید دیا گیا ہے، مگر ان کے لیے جو باہر ہے سب باتیں تمثیلوں میں ہوتی ہے، تاکہ وہ دیکھتے ہوئے دیکھے اور معلوم نہ کرے اور سنتے ہوئے سنے اور نہ سمجھے، ایسا نہ ہو کہ وہ رجوع لائیں اور معافی پائیں۔ خدا کے زندہ پاک کلام کا پڑھا جانا سنا جانا ہم سبوں کے لیے خدا کی خاص برکت ہو، خداوند کا شکر ہو۔ یہاں پر یسوع مسیح بڑی خوبصورتی کے ساتھ پاسٹر صاحب شاگردوں کو اور وہ بڑی بھیڑ جو اس کے شاگرد تھی ان کو ایک تمثیل بتا رہا ہے کہ دیکھو اور سنو۔ ایک بیج بونے والا بیج بونے نکلا اور کچھ راہ کے کنارے گرا، کچھ پتھریلی زمین پر گرا، کچھ جھاڑیوں پر گرا اور کچھ اچھی زمین پر گرا۔ یہاں 4 طرح کی جو ہے زمینوں کے بارے میں خدا یسوع مسیح بتا رہے ہیں، جس کی آگے ہم ڈیٹیل جب سنیں گے کلام مقدس میں سے سیکھیں گے تو یقیناً سننے والے بھی برکت پائیں گے کہ خداون یسوع المسیح کی جو باتیں ہیں کتنی گہری بھی تھی اور کتنی سادہ بھی تھی۔ ایسے ہی جو گہری بات ہوتی ہے وہ کبھی سادہ نہیں ہوتی، اور جو سادہ بات ہوتی ہے وہ اتنی کبھی گہری نہیں ہوتی، لیکن یسوع مسیح کی بات سادگی میں بھی تھی اور گہرائی میں بھی ہوتی تھی۔ اور سننے والے جو تھے جن کو تو حکمت سمجھ بھید دیا گیا تھا تماثیل کو سمجھنے کا، وہ تو سمجھ جاتے تھے، اور جو اور بھیڑ میں بڑے لوگ ایسے تھے خاص طور پر فقی فریسی جن پر یہ بھید آشکارا جلدی نہیں ہوتے تھے۔ تماثیل جو یسوع مسیح یوز کرتے تھے وہ ایسے لوگوں کے لیے ہی یوز کرتے تھے جو کہ یسوع کے خلاف الٹ پروپوگنڈے بناتے تھے، جن کی نیت خراب ہوتی تھی۔ تو یسوع مسیح اس لیے تماثیل میں بات کرتے تھے کہ سنتے ہوئے بھی وہ سنے نہ، سمجھتے ہوئے بھی سمجھے نہ۔ اور یہاں پر یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ایک بیج بونے والا بیج بونے نکلا۔ بیج بونے والا یسوع مسیح یہاں پر اپنے آپ کو بھی پیش کر رہا ہے، کیونکہ یسوع بھی اس وقت منادی کرتا ہے، یسوع اپنے آپ کو بھی کہہ رہا ہے، اور اس میں ہم سب یسوع کے جو خادم ہیں جو شاگرد ہیں وہ بھی سارے شامل ہیں۔ اس میں جو بیج بونے والا ہے یسوع مسیح کے بعد ہر وہ خادم ہے جو کلام پیش کرتا ہے، جو پریچنگ کرتا ہے، یہ ان کے لیے بھی ہے کہ ایک بیج بونے والا بیج بونے نکلا۔ بیج بونا بیج جو ہے وہ خدا کا کلام ہے، اور بیج بونے والا خداوند یسوع مسیح خود بھی ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے آگے شاگرد بھی ہے اور خادم بھی ہے۔ اور زمین جو ہے یہ لوگوں کو ظاہر کرتی ہے، کلیسیا کو ظاہر کرتی ہے۔ اور یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ جب بیج بونے والا بیج بونے نکلا تو کچھ کہاں پر گرا؟ راہ کے کنارے گرا۔ اور جو راہ کے کنارے کی زمین ہے پاسٹر صاحب، اس کی مٹی جو تھی اتنی سخت تھی کہ بیج اس کے اندر جا نہیں سکتا تھا۔ جو راہ کے کنارے گرتا تھا بیج، اس کی مٹی جو تھی بڑی سخت ہوتی تھی، اس قدر سخت ہوتی تھی کہ بیج اوپر گر تو جاتا تھا لیکن اندر تک نہیں جاتا تھا، جڑ نہیں پکڑتا تھا۔ اور یہ ایسے لوگوں کی اس کے بارے میں یسوع مسیح بتاتے ہیں کہ راہ کے کنارے جو بیج بویا جاتا ہے یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے دل بہت زیادہ سخت ہوتے ہیں۔ بالکل ایسے۔ اور ایسا شخص جو ہوتا ہے جو راہ کے کنارے بیج بویا گیا، اس کو اس شخص کی مانند قرار دیا گیا جو بڑا ضدی ہوتا ہے اور بڑی ہٹ درمی کے ساتھ مسیح کا انکار کرتا ہے۔ ایسے راہ کے کنارے بیج بویا گیا، یعنی کہ اتنا سخت دل ہوتا ہے وہ شخص کہ کلام اس کے اندر گھر کرتا ہی نہیں ہے، سرے سے ہی نہیں کرتا۔ ایک تو ہوتا ہے نا کہ لوگ سن کر واہ واہ کرتے ہیں، ایسا شخص جو ہوتا ہے وہ اتنا پتھر دل ہوتا ہے، اتنا سخت دل ہوتا ہے، اتنی ہٹ درمی اس کے اندر ہوتی ہے کہ وہ یسوع مسیح کا کلام قبول بھی نہیں کرتا، پسند بھی نہیں کرتا۔ اور آج بھی کلیسیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں پاسٹر صاحب، کلام سنتے ہیں، ہر سنڈے کلام سنتے ہیں، ہر میٹنگ میں کلام سنتے ہیں، لیکن مجال ہے کہ ان کی تھوڑی سی بھی روش چینج ہو جائے، ان کی تھوڑی سی بھی گفتگو چینج ہو جائے، ان کا تھوڑا سا اٹھنا بیٹھنا چینج ہو جائے، وہ جیسے ہوتے ہیں وہ ویسے ہی رہتے ہیں۔ بالکل، بڑی اچھی آپ نے بات کہی ہے صاحب، ان کے دل پر کنٹرول کیا ہوتا ہے۔ بالکل، بڑی اچھی آپ نے بات کہی ہے۔ اور جب گاؤں میں جاتے ہیں سونیا تو کھیتوں کے بیچ میں سے رستے جو بنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ لوگ جو ہے ان کو چھوٹا جو رستہ ہوتا ہے اس کو لوگ پنجابی لوگ جو ہیں گاؤں کے لوگ اسے ڈنڈی بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔
کہ یہ جی ڈنڈی بنی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اور ڈنڈی دے اتے چلنا. پھر کچھ پنجابی ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جو تھوڑی سے کھلے سے رستے جو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اس راہ پر بھی چلتے ہیں. لیکن لوگ جو ہیں زیادہ تر وہاں پر تنگ رستہ ہو یا تھوڑا سا کھلا ہو اس پہ چلتے ہیں. کھیتی باڑی جو ہوتی ہے, کھیت جو ہوتے ہیں ان میں نہیں چلتے, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کھیتوں میں جب اتریں گے تو ہمارے اترنے کی وجہ سے کھیت جو ہے, فصل جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی, دب جائے گی, خراب ہو جائے گی. تو اس لیے وہ رستوں پہ چلتے ہیں. جو رستے انہوں نے چناؤ کے لیے رکھے ہوتے ہیں, چلنے کے لیے رکھے ہوتے ہیں, سلیکٹ کیے ہوتے ہیں, سونیا ہوتی وہ بھی کچی زمین ہی ہے, وہاں پہ کوئی پتھریلی زمین یا سخت زمین نہیں ہوتی. لیکن وہ چونکہ لوگوں کے چلنے کے سبب سے یا وہاں پہ ان کے جو جانور ہیں اس راہ پہ جب ان کو لے کر جاتے ہیں تو وہ جگہ واقعی بہت سخت ہو جاتی ہے. اور جو زمین باقاعدہ وہ جہاں پر ہل جوتتے ہیں یا وہاں پہ وہ فصل لگاتے ہیں, وہ زمین جو ہے وہ نرم ہوتی ہے, اور نرم زمین وہ کرتے ہیں. اور نرم زمین جو ہے واقعی وہ پھل کو, بیج کو جو ہے وہ اندر تک لے جاتی ہے, اور جو بیج بویا جاتا ہے اس کو جگہ ملتی ہے اور وہ جڑ بھی پکڑتا ہے. لیکن جو سڑک پہ ہوتے ہیں, بعض کچی سڑکوں پہ بھی کچھ نہ کچھ پیدا ہوتا ہے, لیکن وہ نرم زمین کی طرح وہ پھل جو ہے وہ بڑھتا نہیں ہے. وہ پھل جو ہے وہ اس طرح جو ہے اس کو پانی نہیں ملتا یا اس کی دیکھ بھال نہیں ہوتی, اور وہ نکلے زمین سے نکلے لیکن وہ کچھ دیر بعد جل جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. ویسی ہی کنڈیشن لوگوں کی ہے. ہاں جی, جڑ نہیں پکڑتے. تو لوگ بھی ایسے ہیں کہ وہ جب اس طرح کی پتھریلی زمین پر پھل آتا ہے, بیج آتا ہے, تو وہ اگتا ضرور ہے لیکن وہ پھل نہیں لاتا, وہ بڑھتا نہیں ہے, زیادہ دیر تک قائم نہیں رہتا. بالکل ایسے ہی پاسٹر صاحب, بڑی خوبصورتی سے کہا گیا کہ جو راہ کے کنارے بیج بویا جاتا ہے, وہ لوگ جو ہے اپنے اندر جو ہے وہ بیج کو یعنی کہ خدا کے کلام کو جڑ پکڑنے نہیں دیتے, اور ان کی ساری عمر جو ہے وہ جیسے ہوتے ہیں وہ ویسے ہی گزر جاتی ہے. وہ نہ زمین پر مسیح کو قبول کرتے ہیں, نہ بادشاہی میں مسیح کے لیے کوئی کام کرتے ہیں. اور دوسری طرح کا جو بیج یسوع مسیح بتا رہے ہیں کہ پتھریلی زمین پر کچھ بیج جو پتھریلی زمین پر گرا, کیونکہ بونے والا جو تھا پاسٹر صاحب, بونے والا کیا کرتا ہے, وہ بیج ہاتھ میں پکڑتا ہے اور ایسے پھینکتا ہے, ایسے پھینکتا جاتا ہے, اور کچھ راہ کے کنارے گر جاتا ہے, کچھ پتھریلی زمین پر گر جاتا ہے. اور پتھریلی زمین پر جو مٹی کی تہ ہوتی ہے بہت پتلی ہوتی ہے, لیکن نیچے سخت چٹان ہوتی ہے. ایسے ہی بعض اوقات پاسٹر صاحب جب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی پتھر ہے اور اس کے اوپر کوئی مٹی جمی ہوتی ہے تو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ ساری کی ساری مٹی ہے, لیکن ایسا نہیں ہوتا. لیکن نہیں ہوتا. اور اس کو تھوڑا سا کھریدیں, تھوڑا سا اس کو ذرا ہاتھ لگائے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ مٹی صرف سطحی ہے, اندر اس کے چٹان ہے, اندر اس کے پتھر ہے. اور بالکل اسی طرح جو پتھریلی زمین میں بیج بویا جاتا ہے, یہ شخص کلام کے لیے سطحی طور پر رد عمل ظاہر کرتا ہے. یعنی کہ ایسا شخص جو پتھریلی زمین کی طرح ہوتا ہے, جس طرح اس کے اوپر مٹی ہوتی ہے اور وہ لگتا ہے کہ سارا کا سارا مٹی کا وہ پڑا ہوا ہے, ایک زمین ہے, جی بالکل مٹی والی زمین, جی بالکل. تو لیکن اس کے اندر وہ چٹان ہوتی ہے. بالکل بعض لوگ اوپر سے بڑے نرم دل ہوتے ہیں اور وہ سختی طور پر رد عمل دکھاتے ہیں, اور لیکن جب مصیبت یا ظلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو وہ مسیح کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو وقتی طور پر مسیح کا کلام, جی بالکل حقیقت ہے, اور ایسے لوگ نظر بھی آتے ہیں, قبول کرتے ہیں اور کہتے ہیں واہ اتنا زبردست کلام, اور وہ خود بھی اس کلام پر عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں اور دوسروں کو بھی سکھانا شروع کر دیتے ہیں. لیکن جیسے ہی ان کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے, کوئی پریشانی آتی ہے, تو پھر وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ جو پلاننگ تھی, ہمارا جو یہ فیصلہ تھا مسیح کو قبول کرنے کا, یہ غلط تھا. اور وہ پھر کیا کرتے ہیں پاسٹر صاحب, جب ان پر تھوڑی سی مصیبت آتی ہے وہ مسیح کو چھوڑ دیتے ہیں اور واپس دنیا داری میں چلے جاتے ہیں. جی بالکل ایسے ہی ہے. تو آج بھی کلیسیا میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو وقتی طور پر مسیح کا کلام قبول کرتے ہیں, سطحی رد عمل دکھاتے ہیں, سطحی طور پر یعنی کہ اوپر سے رد عمل ظاہر کرتے ہیں, لیکن تھوڑا سا ان پر مشکل وقت آتا ہے, ہاتھ تنگ ہو جائے تو کہتے لو جی خدمت چیتے مصیبتیں ہی بڑھیاں ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں سونیا, بالکل ایسے لوگ جو ہیں
اور میرا سامنے بھی ہوا ہے، بعض ایسے لوگ ہیں جنہوں نے خوشی خوشی سے مسیح کو قبول کر لیا اور کلام سنا اور آئے بھی میرے پاس کہ بھی پر صاحب ہمیں یہ کلام بہت اچھا لگا اور ہم اسے قبول کرتے ہیں، اور ہم جو نشہ کرتے تھے، شراب پیتے تھے یا کوئی اور نشہ، ہم اسے چھوڑ رہے ہیں۔ بالکل کچھ عرصہ جو ہے انہوں نے چھوڑا، لیکن پھر مجھے پتا چلا جی کہ انہوں نے دوبارہ یہ کام شروع کر دیا ہے۔ تو میں نے اس بھائی سے پوچھا کہ بھائی یہ آپ نے ایسا کیوں کیا ہے؟ آپ نے تو مسیح کی خاطر یہ چھوڑ دیا تھا، آپ نے مسیح کو قبول کر لیا، آپ کو خدا کے کلام کو جو ہے قبول کر کے اور مان کے پھر جو ہے اس بات سے نہیں مکرنا چاہیے۔ تو انہوں نے یہ کہا نہیں پیر صاحب بڑا مشکل رستہ ہے تے غم بڑے نے، بڑے دکھ نے، بڑیاں مصیبتاں دا سامنا تے مینوں نہ پھر دا دوبارہ سہارا لینا پیا۔ ٹھیک ہے، میں نے پھر دوبارہ شروع کر دیا۔ میں نے کہا نہیں یار، سہارا اگر آپ چاہتے ہیں تو مسیح کو بنائیں اپنا، نشہ کون سا سہارا نہ لیکن لوگ سمجھتے ہیں یہ تو آپ کی زندگی زمین پر بھی برباد ہو رہی ہے، تو اور آپ کی اگلی روح بھی برباد ہو رہی ایسے ہے، ہی آپ کا یہ جہان بھی خراب ہو رہا ہے، آپ کا اگلا اگلا جہان جہان بھی بھی۔ خراب ہو رہا ہے۔ تو کہنا کہ میں نے نشے کا سہارا لے لیا، وہ سہارا نہیں، میں کہتی ہوں کہ آپ نے اپنے لیے موت کو چن لیا، جی ایسے ہی ہے، آپ خود موت کو ویلکم کر رہے ہیں۔ سہارا جو ہے صرف یسوع مسیح ہے، بے اس شک دنیا میں بھی اور اس دنیا جی میں ایسے ہی بالکل یسوع کے سوا کوئی سہارا نہیں۔ جی بے شک آپ بار بار گر بھی جائیں لیکن خدا آپ کو بار بار اٹھا دیتا ہے، بے اگر شک آپ خدا کا کلام یہ کہتا سے جڑے ہوئے ہیں ہے جی تو کہہ دینا کہ میں نے دوبارہ سے نشے کا سہارا لے لیا یا کسی اور چیز کا، تو یہ تو میں کہتی ہوں کہ کم عقلی ہے جی کہ ایسے ہی مسیح کو چھوڑ کر آپ کسی ایسی چیز کو جو آپ کی زندگی کو خراب کر رہی ہے آپ جی اس کا سہارا لے رہے ہیں۔ صحیح بات ہے، اور بڑی خوبصورتی سے یسوع مسیح تیسری جو دے رہے ہیں ہاں جی اگزامپل، کہ جب بیج بونے والا بیج بونے نکلا تو تیسری قسم کا بیج کہاں پر جی گرا؟ جھاڑیوں والی زمین پر، جی اور جھاڑیوں والی زمین میں پاس صاحب کانٹے دار جھاڑیاں تھیں، اور ان جھاڑیوں نے بیج کی نشو نما کو روک دیا، اور دھوپ بھی اس تک ان جھاڑیوں نے پہنچنے جی ایسے نہ دی۔ اور یہ جو جھاڑیوں والی زمین ہے پاسٹر صاحب، یہ بھی بڑے ایسے لوگ ہیں جو بڑے ہونہار طریقے سے، بڑی خوشی سے، دل جمعی سے یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، ہاں جی اور بڑی محبت دکھانا شروع کر دیتے ہیں خدا کے خادموں کے ساتھ بھی، خدا کے کلام کے ساتھ بھی، اور کہتے ہیں کہ نہیں آج کا کلام بڑا زبردست تھا، وہ جو خادم نے کلام ایک دن پیش کیا تھا وہ بڑا اچھا تھا، وہ میرے دل پر اثر کیا، یا فضل ٹیلی ویژن پر ہم نے یہ کلام سنا، ہم نے بڑی برکت پائی۔ تو یہ بھی لوگ جو ہے بڑے اچھے طریقے سے ویلکم کرتے ہیں مسیح کے کلام کو، اور بظاہر یعنی کہ اوپر سے تو بڑے وہ سچے ایماندار بن رہے جی ہیں ایسے ہی کہ ہم جی بڑے ایماندار ہیں، ہم خدا کا کلام پڑھتے بھی ہیں، جی ہم خدا کا کلام سنتے بھی ہیں، ہم خدا کے کلام کو قبول بھی کرتے ہیں، لیکن ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ظاہری طور پر ایماندار بنے ہوتے ہیں، اندر سے ان کا ایمان اتنا مضبوط جی نہیں ہوتا۔ یہ لوگ جو ہوتے ہیں خدا کو قبول تو کر لیتے ہیں، لیکن جیسے ہی ان کے پاس دولت آنا شروع ہو جاتی ہے، جیسے ان کے پاس عیش و عشرت آنا شروع ہو جاتی ہے، جیسے ان کے کاروبار میں بزنس میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، جیسے ہی دنیا کی رنگ رلیاں ان کو اچھی لگنا شروع کر دیتی ہیں، ہو جاتی ہے، پھر یسوع کی محبت ان کے دل سے نکل جاتی ہے۔ جی بالکل ایسے ہی یہ ہے، پھر انہیں رنگ رلیوں میں دنیا کو خوش کرتے ہیں، کو دنیا خوش میں کرنا رہنا شروع پسند کر دیتے کرتے ہیں دنیا کی چیزوں کو اہمیت دینا شروع کر دیتے ہیں۔ جب پاس کچھ بھی نہیں تھا تب مسیح کو قبول کر لیا، جی مسیح اچھا بھی لگنے لگ گیا، مسیح کا کلام بھی پسند آنا شروع ہو گیا، وہ خادم جس کے وسیلہ سے کلام سنا وہ خادم بھی اچھا لگنے لگ گیا، لیکن جیسے ہی دنیا داری میں پڑ گیا وہ شخص، پیسے آنا شروع ہو گئے، جھاڑیاں جو ہیں یہ دنیا داری ان کے کام ہیں، ہاں جی ان کے کام ہے، اس میں آپ کا کاروبار بھی ہے، اس میں آپ کا روپیہ پیسہ بھی ہے، اس میں آپ کوئی بھی چیز ہے، تو جب یہ شخص دنیا داری میں پڑ جاتا ہے تو اس کی پھر جو روحانیت ہوتی ہے نا مسیح میں نہیں بڑھتا، پھر نہیں وہ بڑھتا، اس کی روحانیت صرف ظاہری رہ جاتی ہے، ہاں جی اندر سے وہ مسیح کے ساتھ نہیں اٹیچ ہوتا، ایسے ہی ہے چاہے وہ مرد ہے، چاہے وہ عورت ہے، چاہے وہ بزرگ ہے، چاہے وہ بچہ ہے۔ ایسے لوگ جو دولت سے محبت رکھتے ہیں، جو اپنے بزنس سے محبت رکھتے ہیں، جو دنیا سے محبت رکھتے ہیں، وہ اوپر سے روحانی بنے ہوتے ہیں، ظاہری طور پر اندر کچھ بھی نہیں ہوتا، اندر ان کے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور یسوع مسیح ایسے لوگوں کو جھاڑیوں کی مثال دے کر پیش جی کر رہے ہیں کہ جھاڑیوں کے اوپر جو بیج پھینکا جاتا ہے، یہ وہ کلیسیا ہے، وہ چرچ ہے، وہ لوگ ہیں جو دکھاوے کا مجھے پیار بتاتے ہیں کہ میں یسوع سے پیار کرتا ہوں، دکھاوے کی ان کے لفظوں سے روحانیت چھلکتی ہے،
दिखावे की उन्होंने लिबादा ओढ़ा होता है कि हम बड़े रूहानी हैं, लेकिन अंदर से वो पैसों से मोहब्बत करते हैं जी। अंदर से वो अपने कारोबार से मोहब्बत करते हैं, अंदर से वो अपने आप से मोहब्बत करते हैं। और थोड़ी सी मुसीबत आती है, जैसे ही झाड़ियाँ बीज को दबा देती हैं जी उसी तरह मुसीबतें भी उसको दबा देती हैं। और फिर कलाम उसके अंदर चूंकि नहीं होता ना, जी सतही तौर पर ऊपर ऊपर होता है, थोड़ी सी मुसीबत आती है जैसे झाड़ी उस बीज को दबा देती है, वैसे ही मुसीबत जो है उससे जो ज़ाहरी तौर पर ईमानदार बना होता है मुसीबत उसको दबा देती है। जी बिल्कुल, बड़ी अच्छी आपने बात कही। और मसीह जो है मुकाशवा में भी ऐसी कलीसिया की ऐसे लोगों की ज़िक्र करते हैं। वो कहते हैं कि भी मुझे ये पता है कि तू शैतान की तख्तगाह के नीचे रहता है, ठीक है, अंदर रहता है। तो वहाँ पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह कहता है कि भी मुझे तुझ पर अफसोस है और एक बात की शिकायत है कि तूने पहले सी मोहब्बत छोड़ दी, मुझसे पहले सी मोहब्बत छोड़ दी है। तो ऐसे लोग मोहब्बत ज़रूर करते हैं, ठीक है, बताते ज़रूर हैं, लेकिन उनके अंदर से मसीह की मोहब्बत पहले जैसी ख़त्म हो जाती है, दुनियादारी जो है वो ख़त्म कर देती है। तो मैं ये समझता हूँ कि हम दुनियादारी में भी रहें, जैसे मर्ज़ी माहौल में रहें, मसीह से जो हमारी लगन है, मोहब्बत है ना, वो घटनी नहीं चाहिए, वो कम नहीं होनी चाहिए। हालात कैसे भी हों, बिल्कुल, मसीह में मोहब्बत बढ़नी चाहिए। प्रेज़ द लॉर्ड। और चौथी किस्म के पास बड़ी खूबसूरती से बड़ा ज़बरदस्त जो यीशु मसीह ने कहा है कि चौथी किस्म के वो लोग होते हैं जो जी। बीज बोने वाला बीज बोने निकला तो अच्छी ज़मीन पर बीज गिरा, और अच्छी ज़मीन जो होती है वो गहरी भी थी और जरखेज भी थी, और उसने बीज को नए साजगार हालात मुहैया किए। जी ऐसे ही। और जब उस अच्छी ज़मीन में बीज बोया गया तो वो बीज नशोनुमा पाकर कोई 30 गुना, कोई जी। 60 गुना और कोई 100 100 गुना गुना फल और है। ये ऐसे लोग हैं जो यीशु मसीह को दिल से कबूल करते हैं और फिर नए सिरे से पैदा होते हैं। जी ऐसे ही। यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल करने के बाद नए सिरे से पैदा होते हैं, बपतिस्मा लेते हैं, और फिर जब वो नए सिरे से पैदा होते हैं खुदा का कलाम उनके अंदर भी होता है, उनके बाहर भी होता है, जी। उनके दिमाग में भी होता है, उनकी ज़ुबान पर भी होता है, उनके दिल में भी होता है। और ऐसे लोग जो खुदा से जुड़ जाते हैं, यीशु से जुड़ जाते हैं, फिर अबलीस, दुनिया, जिस्म की ख्वाहिश जो है उनके ईमान को हिला नहीं सकती। जी बिल्कुल सोनिया, बड़ी अच्छी आपने बात और कही है। पास्टर साहब जब यीशु मसीह अकेले हो गए, जब उन्होंने ये तमसील बयान की तो शागिर्दों ने, साथियों ने, जो 12 शागिर्द थे, यीशु से कहा कि बादशाही का भेद जो है तमसीलों में क्यों बयान करते हो? तो यीशु मसीह ने बड़ा अच्छा उनको जवाब दिया कि बादशाही का भेद जो है सिर्फ मैं उन पर ही खोलता हूँ जो मेरे लिए अपने दिल को खोलते हैं। जी ऐसे ही। मैंने बादशाही के भेद सिर्फ तुम्हारे लिए रखे हुए हैं। जी शागिर्दों को यीशु मसीह कह रहा है कि तुम्हारे लिए मैंने बादशाही के भेद जी। रखे हुए हैं, हर शख्स के लिए नहीं रखा हुआ। और भेद का मतलब पास अगर नए अहनामा में देखें तो भेद से मुराद है वो सच्चाई जिसका अभी तक इल्म नहीं है, और ये इल्म सिर्फ खास मुकाशवे से ही हासिल होता है, और वो खास मुकाशवा सिर्फ उन पर खुदा खोलता है जो खुदा के लिए अपने दिल को खोलता जी है। बिल्कुल ऐसे हर ही। किसी पर नहीं खुदा अपना मुकाशवा खोल देता, इसलिए तो वो कह रहा है कि मैं इसलिए तमासील में बात करता हूँ ताकि देखते हुए भी ना देखें, सुनते हुए भी ना सुने, और रजू लाते हुए भी रजू ना लाए। जी बिल्कुल, बड़ी अच्छी आपने बात की सोनिया। इसमें 3 किस्म के लोग जो हैं वो फलदार नहीं हैं, उनसे फल नहीं मिलता, क्योंकि 3 किस्म की कंडीशन जो है उनके अंदर काम कर रही होती है। लेकिन हम एक किस्म के जो है, चौथी किस्म के लोग, उनमें भी हम 3 जो है वो म्यार देख रहे हैं। जी बिल्कुल। और उसमें हम देखते हैं पहले जो है वो 30 गुना फल लाते हैं, और यीशु ने इनको रिजेक्ट नहीं किया कि भी कबूल किया, इनकी तारीफ की है जो 30 गुना भी फल लाते हैं, ठीक है। यीशु को 30 गुना फल लाने वाले भी पसंद है, मंजूर है। फिर 60 गुना फल लाने वाले, ठीक है, 30 से 3 गुना ज़्यादा, बिल्कुल दुगना फल लाने वाले भी पसंद है। फिर 60 से जो है एकदम से 40 गुना ज़्यादा फल लाने वाले, यानी 100 गुना फल लाने वाले भी पसंद हैं। तो 3 किस्म के लोग जो हैं कलीसिया में ऐसे हैं जो 30 गुना फल लाते हैं, जो 60 गुना और जो 100 गुना। तो ये तीनों ही लोग जो हैं खुदावंद को पसंद है। फल लाना चाहिए, चाहे 30 गुना लाएं या 60 गुना या 100 गुना फल लाएं। मैं तो समझती हूँ कि जिस तरह हम अपने
किसी टेस्ट में, किसी भी आप अपनी प्रोग्रेस में 100% चाहते हैं ना, तो मैं समझती हूँ कि मसीह को भी 100% ही देना चाहिए। आमीन। तो नाज़रीन, मेरा ईमान है कि आज की गुफ्तगू से आपने यकीनन बरकत पाई होगी और बीज बोने वाले की तमसील से यकीनन आपने सीखा होगा। आप अब खुद चेक करें कि आप कौन सी ज़मीन है जिस पर राह के किनारे बीज बोया जाता है, जो सख्त दिल होते हैं, या पथरीली ज़मीन है जिनकी मिट्टी ऊपर से नरम होती है लेकिन अंदर से वो सख्त होते हैं। यहाँ के झाड़ियों के ऊपर जो बीज बोया जाता है, आप झाड़ियों की मानिद है जिसको मुसीबतें दबा देती हैं, या आप उस जरखेज़ ज़मीन की मानिद है जो मसीह का कलाम जो है दिल से कबूल कर लेते हैं। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इन चारों कैटेगरीज में कौन सी कैटेगरी को चूज़ करते हैं। और हम खुदा के खादम होते हुए यही आपको सजेस्ट करेंगे कि आपको जरखेज़ ज़मीन की मानिद बनना चाहिए, ताकि एक मसीह का कलाम आप में जड़ पकड़े, नशोनुमा आप पाएँ और आप एक फलदार दरख्त साबित हो, और आपकी वसीला से नस्लें जो हैं वो बरकत पाएँ और आप खुदा के कलाम को दुनिया की इंतहा तक लेकर जाएं। तो खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे आपके खूबसूरत कलाम के लिए, आपके खूबसूरत टॉपिक के लिए। मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में नई गुफ्तगू के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। आप देख रहे हैं फजल टेलीविजन पर देख रहे हैं शो बेटर टुगेदर। कीप वॉचिंग फजल टेलीविजन। गॉड ब्लेस यू ऑल।